गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकार सलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। जैसा कि गुज़श्ता वीडियो में हमने तलाक पर बात की थी और उसमें हमने बेजोड़ रिश्तों की बात की थी। देखिए, दरअसल ये मौजू तो लंबे हैं लेकिन वक्त की किल्लत है, मेरे पास नहीं, देखने वालों के पास, तो इसलिए इनको मैं मुख्तसर करता हूं। बेजोड़ रिश्तों के साथ साथ जो एक दूसरी एक कबाहत दाखिल होती है नौ ब्याहता जोड़े की जिंदगी में, वो है खानदानों की, दोस्तों की मदाखलत। खुदा ने जो उसूल हमें दिया वो ये दिया कि ब्याह के बाद मर्द जो है वो अपने वालिदैन को और सबको छोड़ेगा और अपनी बीवी के साथ मिला रहेगा और वो दोनों एक होंगे। ये बड़ा वाज़ेह कानून है, लेकिन होता क्या है? और अच्छा, ये कानून क्यों दिया गया? ताकि नया खानदान अपनी नई बुनियादें रखे, पुरानी बुनियादों के ऊपर वो खानदान आगे न चले। इखलाकी रवायात आप कैरी ऑन कर सकते हैं, लेकिन कवानीन जो आपके वालिदैन और दादा परदादा से चले आ रहे हैं, वो कवानीन को आगे कैरी ऑन करने का हुक्म नहीं है। आप अपने कवानीन खुद तय करें। लेकिन होता क्या है, अमली तौर पे हमारे खानदानों में ये होता है कि बजाय इसके कि शादी के बाद लड़का और लड़की अलग रहे, अगर वो वालिदैन के साथ भी रहे, एक घर हो, एक चार दीवारी हो, पर उसमें वो अलग रहे, अपना सारा सिलसिला अलग करे, ये नहीं होता। बल्कि जो खानदान होते हैं, जो लड़के वाले होते हैं, वो नौ ब्याहता दुल्हन से तवक्को करते हैं कि वो हर एक बात में उनकी ख्वाहिश पर पूरा उतरेगी, जो कि किसी के लिए भी नामुमकिन है। और उससे बहुत सारी तवक्कात लगा ली जाती हैं। लड़के को समझा दिया जाता है कि तूने बीवी की हर बात नहीं माननी, तूने ससुराल की हर बात नहीं माननी। और वो भी बजाय इसके जो फितरत का कानून खुदा ने दिया है कि वो अपना अलग घर बनाए, वो उन्हीं की बात मानता है और वो घर में खामिद से ज्यादा वो बादशाह हो जाता है, वो हिटलर हो जाता है आगे चल के। और वहां पर फिर खराबियां होती हैं उस लड़की के साथ। फिर जब वो लड़की अपने खानदान में जाती है तो फिर ये बातें वहां भी होती हैं और फिर एक वहां भी सलाह मशवरा होता है। और जब वो लड़की वापस आती है तो यकीनन वो सूरत हाल बेहतर करने के लिए कुछ ना कुछ करती है, कुछ खामद को समझाना या नंदों को या किसी को भी समझाना। लेकिन वो सोचते हैं कि ये काम अगर हम इसकी बात मान लेंगे तो फिर ये तो हमसे बरतर हो जाएगी, और वो जिद में ये बातें नहीं मानते। खुदावंद ने जो हुक्म दिया है वो ये है कि वो दोनों अपनी जिंदगी का जो कवानीन है वो बनाए। मूसवी शरीयत में जिसकी शादी होती थी उसको जंग पर जाने का हुक्म नहीं था। एक साल वो घर में बीवी के साथ रहे और खानदान को बनाए। कितना जरूरी है खानदान, कितना अहम है। और कलीसिया में ये जो नया अहदनामा है उसमें नए खानदान को, मियाँ बीवी के जो रिश्ता है उसको मसीह और कलीसिया के तलक से बयान किया। ये कितना अहम है। और हमारा क्या है, हम में से हर एक शख्स दूल्हा को या दुल्हन को मशवरे दे रहा होता है, उनको उकसा रहा होता है, वो ऐसे ऐसे करें, वो ऐसे ऐसे करें, और बजाय इसके कि वो एक दूसरे के साथ वक्त गुजारे, वो एक दूसरे को समझे। और ये जो रिश्तेदार हैं, जो वालिदैन हैं, जो बहन भाई हैं, दोनों तरफ के,
اور زیادہ ذمہ داری لڑکے والوں پر آتی ہے. وہ اس نوبیاہتا جوڑے کو وقت دے تاکہ وہ اکٹھے بیٹھ سکے, اکٹھے باتیں کر سکے, ایک دوسرے کو سمجھ سکے. جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا کہ ان کی کمپیٹیبلٹی بڑھ سکے. اگر وہ ایک دوسرے کو پہلے سے نہیں جانتے یا کم جانتے ہیں, ارینجڈ میرج ہے, تو کتنا کو وہ جانتے ہوں گے؟ بہت تھوڑا. اب جب برسوں اکٹھے رہنا ہے تو پھر اس کو کیسے رہیں گے؟ وہ نہیں رہ سکتے. یہ پارٹیسپیشن ہے خاندان کی, دوستوں کی, رشتہ داروں کی, اور ڈیفینیٹلی جو مقامی پاسٹر ہے اس کی پارٹیسپیشن سے خاندان آگے چلتے ہیں. سو یہ بہت ضروری ہے. قصور میں ایک واقعہ ہوا, کافی دیر پہلے کی بات ہے. وہاں ایک آدمی تھا, اس کا نام تھا شنگارا, اور اس کی شادی ہوگی بیگما سے. اور کہتے ہیں کہ بیگما جو تھی وہ بہت خوبصورت, گوری چٹی, اور جو شنگارا تھا وہ کالا سا تھا اور موٹا سا تھا. پر وہ شادی ہو گئی, اور جب بیگما بیاہ کے آئی اور اگلے دن وہ واپس گئی اپنے میکے, تو پھر وہ واپس نہیں آئی. ایک مشنری تھے وہاں پر, پادری بیرو, ریورنڈ بیرو, انہوں نے اس کا نکاح پڑھایا تھا. اور جب وہ واپس نہیں آئی تو چند دن ویٹ کرنے کے بعد جو شنگارا اور اس کا خاندان تھا وہ پادری صاحب کے پاس آ گئے, بیرو صاحب کے پاس, کہ وہ تو آنے سے انکاری ہے. وہ کہتی میں نے آنا ہی نہیں ہے. بیرو صاحب جو تھے انہوں نے اپنی کار نکال لی اور وہ چلے گئے اس گاؤں میں جہاں بیگما رہتی تھی, میکا اس کا تھا. اور انہوں نے دیکھا کہ بیگما گھر پہ تھی. پادری صاحب نے بیگما سے کہا کہ تو میرے ساتھ چل. بیگما نے کہا میں نے تو نہیں جانا. اور بیرو صاحب نے پوچھا کہ کیوں نہیں جانا؟ اس نے کہا مجھے شنگارا پسند نہیں ہے, وہ کالا ہے, وہ موٹا ہے. بیرو صاحب نے بڑا جلالی جواب دیا. بیرو صاحب نے کہا میں نے تیرا پاک نکاح باندھا ہے, تو کیسے نہیں رہے گی, تو کیسے توڑ سکتی ہے؟ اور بیرو صاحب نے اس کو کچھ سمجھا کے, کچھ کھینچ کے اس کو کار میں ڈالا اور وہ قصور لے آئے. جب قصور گاڑی رکی تو بیگما نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور کنویں میں چھلانگ لگا دی. اور جب بیرو صاحب نے دیکھا کہ اس نے کنویں میں چھلانگ لگا دی تو بیرو صاحب بھاگے اور وہ بھی کنویں میں چھلانگ لگا دی, اور دونوں اب کنویں میں تھے. بیرو صاحب نے اس سے کہا کہ تو شنگارے کے ساتھ رہے گی کہ نہیں رہے گی؟ بیگما نے کہا صاحب میں مر جاؤں گی, میں شنگارے کے ساتھ نہیں رہوں گی. بیرو صاحب اس کو یہی کہتے رہے کہ میں نے تیرا پاک نکالا باندھا, تو کیسے توڑ سکتی؟ اور یہ کہہ کے انہوں نے بیگما کو غوطہ دیا. آپ کہہ لیں بپتسمہ دیا, بپتسمہ تو نہیں, غوطہ دیا. انہوں نے پھر پوچھا رہے گی کہ نہیں رہے گی؟ اس نے کہا نہیں صاحب تو جو مرضی کر لے. بیرو صاحب نے اس کو ایک اور غوطہ دیا. تیسرے غوطے پہ وہ مان گئی تھی. اور اس کے بعد کی جو سٹوری ہے وہ بڑی جلالی ہے, کیونکہ پھر وہ بسی اپنے گھر میں. وہ بسنا نہیں چاہتی تھی, لیکن خادم جو ایسا جلالی تھا, ایسا خداوند سے جڑا ہوا تھا, اس کو خدا نے ایسی حکمت, ایسی دانائی دی تھی کہ اس نے بسا دیا تھا. وہ بسنا نہیں چاہتی تھی, بیرو صاحب نے بسا دی تھی. اسی طرح ہمارے بچوں میں بہت سارے بچے نہیں بسنا چاہتے, لیکن اگر ہم بیرو صاحب کی طرح کے ہوں, ہم والدین, دوست, عزیز, رشتہ داروں میں سے کوئی ایک بیرو صاحب کی طبیعت جیسا ہو, تو ہم اپنے بچے بسا سکتے ہیں, ہم اپنے رشتہ داروں کو اجڑنے سے بچا سکتے ہیں. اپنے گھرانوں میں خوش رہیں, اپنے خاندانوں میں آباد رہیں. خداوند آپ سب کو عقل اور دانائی بخشے, برکت بخشے, جیتے رہیں.